وثم للتراخي بمنزلة ما لو سكت ثم استأنف، فإذا قال أنت طالق ثم طالق فكأنه سكت على قوله أنت طالق، وبعد ذلك قال ثم طالق. وهذا هو الكامل في التراخي، أي في التكلم والحكم جميعا. آج حروف معانی میں سے ثم کی بحث ہم پڑھیں گے. بھائی ثم، بھائی یاد رکھیے، ثم تراخی کے لیے آتا ہے، تراخی کے لیے. مثلا کوئی شخص اپنی بیوی سے کہتا ہے انت طالق ثم طالق، تو یہاں عطف کے لیے وہ ثم لے کر آیا، اور ثم آتا ہے تراخی کے لیے، یعنی تاخیر بمہلت، تاخیر کس کے ساتھ؟ مہلت کے ساتھ. بھائی فا کے اندر وصل ہوتا تھا جبکہ ثم کے اندر مہلت ہوتی ہے، بھائی مہلت ہوتی ہے. تو کہتے ہیں گویا یہ اسی طرح ہے، اس نے تو یوں کہا انت طالق ثم طالق، لیکن یوں سمجھا جائے گا گویا اس نے یوں کہا انت طالق، پھر کچھ دیر خاموش رہا، پھر کہا ثم طالق. بھائی کیونکہ ثم کس لیے آتا ہے؟ تراخی کے لیے آتا ہے بھائی، تو لہذا انت طالق کہنے کے بعد گویا کو کچھ دیر ٹھہرا رہا، اور اس کے بعد پھر اس نے کیا کہا؟ ثم طالق کہا بھائی، طالق. یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا مذہب ہے، اس لیے کیونکہ ثم آتا ہے تراخی کے لیے، تو حکم کے اندر تو تراخی آئے گی ہی، ایک طلاق ہوگی پھر اس کے کچھ دیر بعد دوسری طلاق ہوگی، لیکن کامل تراخی یہ ہے کہ حکم کے ساتھ ساتھ تکلم میں بھی تراخی آئے. کیا آئے؟ بھائی دوسری طلاق نے کچھ دیر بعد واقع ہونا ہے، تھوڑی سی مہلت کے بعد، کیونکہ وہ ثم کا لفظ لے کر آیا ہے. تو جب طلاق کے وقوع کے اندر مہلت ہے تو پھر تکلم میں بھی کیا سمجھا جائے گا؟ کہ مہلت ہے. ابھی جیسے بیان کیا اس نے کیا کہا؟ انت طالق، پھر کچھ دیر خاموش رہا گویا، اور پھر اس نے کیا کہا ہے؟ سن، اصل میں تو اس نے ملا کر ہی کہا، لیکن سمجھا یوں جائے گا کہ اس نے پہلے انت طالق کہہ کر اس پر توقف کر لیا، پھر کچھ دیر بعد کیا کیا؟ ثم طالق. یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ کا مذہب ہے. آگے صاحبین کا مذہب، صاحبین کا مذہب یہ ہے کہ انت طالق ثم طالق، تکلم میں تراخی نہیں ہے. تکلم کے اندر تو ثم طالق پہلے طالق کے ساتھ ملا ہوا ہے، لیکن حکم میں تراخی آئے گی. کیا آئے گی؟ حکم کے اندر تراخی آئے گی بھائی، کچھ دیر بعد طلاق واقع ہوگی دوسری. تو وہ کہتے ہیں کہ ظاہر کے اعتبار سے یہ لفظ جڑا ہوا ہے تو لفظ جڑا ہی رہے گا، تکلم کے اندر تراخی نہیں، یعنی لفظوں کے اندر تراخی نہیں ہے، بلکہ صرف کس کے اندر تراخی ہے؟ حکم کے اندر. بھائی صورت سمجھ بھی آ رہی ہے کہ نہیں؟ بھائی لفظوں میں تراخی کا کیا معنی؟ وہ لفظ ہی کچھ دیر بعد اس نے کہے ہیں، یوں سمجھا جائے گا. کہے تو اس نے ملا کر ہے، لیکن سمجھا کیا جائے گا؟ لفظ کہے ہی اس نے کچھ دیر بعد ہیں، یہ ہے تکلم میں تراخی. حکم میں تراخی کا کیا معنی؟ ہاں وہ کچھ دیر بعد اس کا حکم آئے گا، یعنی اس نے ثم طالق کہا ہے تو طلاق کچھ دیر بعد واقع ہوگی. تو صاحبین فرماتے ہیں کہ تکلم میں تراخی نہیں آئے گی، تکلم میں تو لفظ جڑا ہوا ہے وہ جڑا ہی رہے گا، کیونکہ اس کے بغیر عطف صحیح نہیں بنتا. عطف کے لیے کیا ضروری؟ لفظوں کا آپس میں ملا ہونا ضروری ہے بھائی. تو وہ فرماتے ہیں صاحبین کہ اس صورت میں عطف صحیح نہیں رہے گا، لہذا لفظوں کے اعتبار سے تراخی نہیں آئے گی، یعنی تکلم میں تراخی نہیں آئے گی، صرف کس کے اندر تراخی آئے گی؟ حکم کے اندر تراخی آئے گی بھائی، حکم کے اندر. جبکہ امام صاحب فرماتے ہیں کہ ثم تراخی کے لیے آ رہا ہے تو حکم میں تراخی آئے اور لفظوں میں نہ آئے، یہ درست نہیں بھائی، یہ درست نہیں. تراخی آئے تو کامل درجے کی تراخی ہونی چاہیے، اور کامل درجے کی تراخی یہ ہے کہ حکم کے ساتھ ساتھ تکلم میں بھی کیا آنی چاہیے؟ تراخی.
وجہ اس کی یہ ہے کہ کوئی شخص اگر اپنی بیوی کو کہے انت طالق تو فوراً طلاق واقع ہوا کرتی ہے، دیر سے واقع نہیں ہوتی. تو یہ انت طالق یہ انشاء ہے، انشاء کے حکم میں تاخیر ہو اور لفظ پہلے ہو یہ تو مناسب نہیں ہے، لہذا یوں سمجھو لفظ بھی مؤخر ہیں. کچھ دیر بعد گویا اس نے ثم طالق کہا اور اسی وقت طلاق بھی واقع ہو گئی بھائی، تو لفظ بھی مؤخر ہوئے اور حکم بھی کیا ہو گیا. یہ کس کا مذہب ہے؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا. سورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ صاحبین فرماتے ہیں تکلم میں تراخی نہیں، صرف کس میں تراخی ہے؟ حکم میں تراخی. جبکہ امام صاحب فرماتے ہیں حکم میں بھی تراخی، اور جب حکم میں تراخی ہے تو پھر لفظوں کو بھی کیا ہونا چاہیے؟ اس میں بھی تراخی ہونی چاہیے. تو لفظوں میں بھی تراخی اور حکم میں بھی تراخی ہے بھائی، تراخی ہے. جب حکم مؤخر مانا جا رہا ہے تو لفظوں کو بھی فرض کر لیجئے کہ وہ مؤخر ہیں. اس نے تو ملا کر کہا انت طالقن ثم طالقن، لیکن سمجھے یوں گویا اس نے انت طالقن کہہ کر توقف کر لیا اور پھر کچھ دیر بعد اس نے ثم طالقن کہا. حکم تو تھا ہی مؤخر، لفظ بھی کیا مانے جائیں؟ مؤخر مانے جائیں. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کہتے ہیں وثم للتراخی بمنزلت ما لو سکت ثم استانف، اور ثم جو ہے وہ تراخی کے لیے ہے، اسی درجے میں ما لو سکت کہ وہ جیسے کہ وہ کیا ہو، خاموش ہوا وہ شخص کہنے والا، ثم استانف پھر نئے سرے سے اس نے کلام کیا، کچھ دیر خاموش رہا انت طالقن کہہ کر گویا کہ یہ اسی درجے میں ہے، حقیقتاً تو نہیں، حقیقتاً تو اس نے ملا کر کہا انت طالقن ثم طالقن، لیکن یہ اسی درجے میں ہے جیسے کہ وہ کچھ دیر خاموش رہا پھر اس کے بعد نئے سرے سے اس نے کلام کیا اور کیا کہا، ثم طالقن. فَإِذَا قَالَ أَنْتِ طَالِقٌ ثُمَّ طَالِقٌ، پس جب خامن نے کہا أَنْتِ طَالِقٌ ثُمَّ طَالِقٌ فَكَأَنَّهُ سَكَتَ عَلَى قَوْلِهِ أَنْتِ طَالِقٌ، تو گویا کہ وہ خاموش ہو گیا اپنے قول أَنْتِ طَالِقٌ پر. وَبَعْدَ ذَلِكَ قَالَ، اور پھر اس کے بعد اس نے کہا ثُمَّ طَالِقٌ، یہ اس نے پھر کہا بعد میں. وَهَذَا هُوَ الْكَامِلُ فِي التَّرَاخِي، اور یہی ہے کامل تراخی کے اندر. کامل ہے کیا چیز؟ اے فی التکلم والحکم جمیعا، کہ تراخی حکم کے ساتھ ساتھ کس میں ہو، تکلم الفاظ میں بھی ہو، یہ ہے کامل تراخی کے اندر. اے فی التکلم والحکم جمیعا، یعنی تکلم اور حکم دونوں میں. وہو مذہب ابی حنیفہ رحمہ اللہ، اور یہ مذہب ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا. لئن التراخی فی الحکم مع الوقت فی التکلم ممتنع فی الانشاءات، اس لیے کیونکہ تراخی فی الحکم، لأن تراخی فی الحکم، اس لیے کیونکہ حکم میں تراخی ہو مع الوصل فی التکلم، اور ساتھ تکلم میں وصل، تکلم میں وصل مانا جائے اور حکم میں کیا مانی جائے، تراخی مانی جائے. ممتنع فی الانشاءات، یہ انشاءات میں ممتنع ہے. انشاء کسی چیز کو وجود دینا. کوئی شخص اپنے غلام کو کہتا ہے ہذا حر، اس سے کیا ہوگا، فوراً ہی وہ ہذا. یہاں بھی جب وہ کوئی شخص اپنی بیوی سے کہتا ہے انت طالق، تو اسے فوراً کیا آ جایا کرتی ہے، طلاق. تو یہ انشاء طلاق ہے، اور انشاء طلاق کے اندر لفظ پہلے آ جائیں اور حکم تھوڑی دیر بعد آ جائے یہ ممکن ہی نہیں ہے. جب لفظ آئیں گے تو اسی وقت کیا آئے گا، حکم. اور یہاں ثم استعمال کیا، ثم تو کیا چاہتا ہے کہ تراخی، حکم میں تراخی ہونی چاہیے. جب حکم میں تراخی ہے تو لازمی بات ہے پھر لفظوں میں بھی کیا ماننا پڑے گا، تراخی ماننا پڑے گی بھائی، تاکہ جس وقت لفظ آئے اسی وقت حکم بھی آ جائے، تاکہ حکم اپنے لفظوں سے مؤخر نہ ہو جائے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ یہ مانا ہے لأن التراخی فی الحکم مع الوصل فی التکلم ممتنع فی الانشاءات، اس لیے کیونکہ حکم کے اندر تراخی ساتھ تکلم میں وصل کے ہوتے ہوئے یہ ممتنع ہے انشاءات کے اندر. فلما کان الحکم متراخیا، پس جب حکم متراخی ہے، کان التکلم متراخیا تقدیرا، تو تکلم بھی متراخی ہوگا تقدیرا بھائی، تقدیرا تکلم کو کیا ہوگا، تو متراخی ہوگا تقدیرا، یعنی اس کو فرض کر لیا جائے گا. تو حکم بھی کے ساتھ ساتھ تکلم بھی متراخی ہوگا تقدیراً. وعندہما، صاحبین کے نزدیک، التراخی فی الحکم مع الوصل فی التکلم عملاً بالظاہری، صاحبین کے نزدیک تراخی حکم میں ہوگی مع الوصل فی التکلم، ساتھ کس کے،
تکلم میں وصل کے، وہ کہتے ہیں تکلم میں وصل ہی رہے گا، حکم میں تراخی آئے گی. جبکہ امام صاحب فرماتے ہیں بھائی حکم میں تراخی ہو اور تکلم میں وصل ہو یہ ممکن ہی نہیں ہے بھائی. تو وہ صاحبین فرماتے ہیں کہ تراخی حکم میں ہوگی ساتھ تکلم میں وصل کے ہوتے ہوئے، عملاً بالظاہری، کس پر عمل کرتے ہوئے؟ ظاہر پر. وہ کہتے ہیں ظاہر میں تو لفظ جڑے ہوئے ہیں تو ان کو تو جڑا ہی رہنے دو، وہ اسی طرح رہیں گے، اور صرف حکم میں تراخی آئے گی. لِأَنَّ ظَاهِرَ اللَّفْظِ مَوْصُولٌ مَعَ الْأَوَّلِ، اس لیے کیونکہ ظاہر لفظ جو ہے وہ تو ملا ہوا ہے پہلے کے ساتھ، یعنی معطوف تو ملا ہوا ہے، کس کے ساتھ؟ معطوفون علیہ کے ساتھ. والعطف لا يصح مع الانفصال، اور نیز اس لیے کہ عطف وہ صحیح نہیں ہوتا انفصال کی صورت میں. اگر صرف آپ ثم طالق ان کو مؤخر کر دیں تو پھر تو عطف ہی صحیح نہیں ہے. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ یہ صاحبین کی دلیل چل رہی ہے بھائی. فکان الاولا ہوا تراخی فی الحکم فقط، بس اولا جو ہے وہ صرف حکم کے اندر تراخی ہے یعنی تکلم میں نہیں. تو امام صاحب کا کیا مذہب ہوا کہ ثم کے ذریعے تکلم میں بھی تراخی آئے گی اور حکم، اور صاحبین کے نزدیک حکم میں تو تراخی آئے گی تکلم میں تراخی نہیں بھائی. وَثَمَرَةُ هَذَا الْخِلَافِ مَا بَيَّنَهُ بِقَوْلِهِ، اور اس اختلاف کا ثمرہ جو ہے وہ ہے جس کو بیان کیا مصنف نے اپنے اس قول کے ذریعے، حتی اذا قال لغیر المدخول بها انت طالق ثم طالق ثم طالق ان دخلت الدار. بھائی صورت یہ، ایک شخص نے اپنی غیر مدخول بہا بیوی سے کہا، یعنی جس سے اس کا نکاح تو ہو چکا ہے لیکن صحبت نہیں کی، ابھی شادی یا رخصتی نہیں ہوئی بھائی، تو نکاح ہو چکا ہے اور غیر مدخول بہا کا حکم آپ جانتے ہیں کہ اس کو طلاق دی جائے تو طلاق رجعی واقعی نہیں ہوتی. کون سی واقع ہوتی ہے؟ طلاق بائن واقع ہوتی ہے، ایک ہی طلاق سے وہ فوراً بائنہ ہو جاتی ہے، اور نیز اس پر عدت بھی نہیں ہے، وہ فوراً ہی کہیں اور نکاح کرنا چاہے تو نکاح کر سکتی ہے بھائی. تو لہذا ایک شخص نے اپنی غیر مدخول بہا بیوی سے کہا انت طالق ثم طالق ثم طالق ان دخلت الدار، تو امام صاحب کے نزدیک مسئلے کی اور صورت ہوگی، صاحبین کے نزدیک اور. امام صاحب فرماتے ہیں اس نے کہا انت طالق ثم طالق ان دخلت دار، تو شرط کو کس کے ساتھ ملایا؟ آخری والی کے ساتھ، تو شرط اس کے ساتھ جڑ جائے گی اور باقی دو الگ. گویا اس نے یوں کہا انت طالق، پھر کچھ دیر خاموش رہا، پھر کہا طالق، پھر کچھ دیر خاموش رہا، پھر کہا طالق ان دخلت الدار. صورت سمجھ میں آگئی؟ تکلم میں بھی تراخی آگئی. تو فرماتے ہیں امام صاحب جب اس نے کہا انت طالق پہلا لفظ آیا، پھر کچھ دیر خاموش رہا، تو انت طالق کہتے ہی پہلی طلاق واقع ہو گئی، اور پہلی طلاق واقع ہوتے ہی کون سی واقع ہوئی؟ طلاق بائن، نکاح ٹوٹ گیا، ختم، وہ بالکل اس سے تعلق ہی ختم. اب وہ عورت اسی وقت کہیں اور نکاح کرنا چاہے کر سکتی، اس پر کوئی عدت نہیں ہے. پھر کچھ دیر بعد اس نے کیا کہا طالق، کہتے ہیں یہ طلاق لغو چلی گئی. کیوں؟ نکاح ہی ختم ہو چکا، تعلق ہی بالکل ختم، محل ہی نہیں رہا کس پہ طلاق واقع کر رہا ہے بھائی. پھر کچھ دیر بعد اس نے کہا طالق ان دخلت الدار، تجھے طلاق ہے اگر تو گھر میں داخل ہوئی. یہ طلاق شرط کے ساتھ معلق تھی لیکن یہ بھی لغو چلی گئی بھائی. کس کی طلاق معلق کر رہے ہو؟ محل ہی باقی نہیں رہا بھائی، وہ بیوی ہی نہیں رہی تمہاری. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ باقی دونوں لغو چلی جائیں گی اور پہلی واقع ہو جائے گی. صاحبین کا مذہب آگے آ جائے گا بھائی، آگے آ جائے گا، وہ اکٹھا ہی بیان کریں گے. حتی اذا قال لغیر المدخول بها، یہاں تک کہ خاوند نے اپنی غیر مدخول بها بیوی سے کہا، یعنی وہ بیوی جس سے اس نے صحبت نہیں کی، اسے کہا انت طالق ثم طالق ثم طالق ان دخلت الدار، تجھے طلاق ہے پھر طلاق ہے پھر طلاق ہے اگر تو اس گھر میں داخل ہوئی. فعندہ یقع الاول، تو امام صاحب کے نزدیک پہلی طلاق واقع ہو جائے گی. ویلغو ما بعدہ، اور اس کے ماں بعد کی طلاقیں لغو ہو جائیں گی. لئن تراخی لما کان فی التکلمی، اس لیے کیونکہ تراخی جب تکلم کے اندر ہے. فکأنہ قال، تو گویا کہ خاوند نے یوں کہا انت طالق وسکت علی ہذا القدر، وہ خاوند نے انت طالق کہا اور پھر اس مقدار پر کیا ہو گیا؟ خاموش ہو گیا. فوقع ہذا الطلاق، تو یہ طلاق واقع ہو گئی. ولم یبق محلا لما بعده، اور پھر محل ہی باقی نہ رہا اس کے ماں بعد کے لیے، یعنی بعد والی طلاقوں کے لیے محل ہی باقی نہ رہا. لانها غیر موطوعۃ، اس لیے کیونکہ وہ غیر موطوعہ ہے، یعنی
جس کے ساتھ صحبت نہیں کی گئی ہے، فیلغو، تو وہ بعد والی کیا ہو جائیں گی؟ لغو ہو جائیں گی. وہذا اذا اخر شرطا، کہتے ہیں یہ مسئلہ یہ اس صورت میں ہے جب شرط کو مؤخر کیا ہو. ان دخلت الدار کو کہاں ذکر کیا تھا؟ آخر میں، مؤخر ذکر کیا تھا. ولو قدم الشرط، اور اگر خاوند شرط کو مقدم کر دے، بان قال، بئی طور کے یوں کہتا ہے، ان دخلت الدار فانت طالق ثم طالق ثم طالق، اگر تو اس گھر میں داخل ہوئی تو تجھے طلاق ہے پھر طلاق ہے پھر طلاق ہے. تو اس صورت میں اب کیا صورت ہوگی بھائی؟ ان دخلت الدار فانت طالق، یہ پہلی طلاق تو معلق ہو گئی. پھر کہا ثم طالق، یہ طلاق کیا ہو گئی؟ پہلی واقع نہیں ہوئی، پہلی معلق ہو گئی، دوسری یہ فی الحال واقع ہو جائے گی، اور واقع ہوتے عورت کیا ہو جائے گی؟ بائنا ہو جائے گی بھائی. پھر کچھ دیر بعد اس نے کہا طالق، تو یہ تیسری یہ لغ ہو گئی بھائی، لغ ہو گئی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ پہلی معلق، دوسری واقع، اور تیسری لغ. تو کہتے ہیں تعلق الاول بہ، تو معلق ہو جائے گی پہلی طلاق بشرطی، کس کے ساتھ؟ شرط کے ساتھ. ووقع الثانی، اور دوسری طلاق واقع ہو جائے گی. ولغ الثالث، اور تیسری طلاق لغ ہو جائے گی. لئن الاول متصل بشرطی، سے کیونکہ پہلی طلاق ملی ہوئی ہے شرط کے ساتھ. فلا بد ان یکون معلقا بہ، تو بس ضروری ہوا کہ وہ اس کے ساتھ معلق ہو جائے. ثم لما سکت، پھر اس کے بعد جب خاوند خاموش ہوا. وقال، اور پھر کہا طالق، کیا کہا؟ طالق کہا. وقع هذا الثانی، تو یہ دوسری طلاق بھی، یہ دوسری طلاق واقع ہو جائے گی فی الحال اسی وقت. ثم لما قال طالق، پھر جب اس نے کہا طالق، لغا هذا الثالث، تو یہ تیسری طلاق لغو ہو جائے گی. لعدم المحل، اسی کیونکہ محل ہی باقی نہ رہا. وفائے، بھائی پہلی طلاق معلق ہو جائے گی بھائی، پھر اس کا کیا فائدہ ہوا؟ یہ تو بائنا ہو گئی. کہ یاد رکھیے جو چیز تعلیق جو ہے وہ طلاق کے بعد بھی باقی رہتی ہے، وہ طلاق اسی طرح معلق رہے گی. فرض کیجئے یہ اس نے اس وقت تو طلاق دے دی، دو دن بعد پھر اسی سے نکاح کر لیتا ہے. اب نکاح کر لیا تو وہ تعلیق ابھی بھی باقی ہے، لہذا یہ عورت اس گھر میں گئی تو یہ وہ طلاق اب اس پر واقع ہو جائے گی جو معلق، وہ معلق کیا ہوئی؟ طلاق. تعلیق، نکاح کے ٹوٹنے سے تعلیق نہیں ختم ہوتی، تعلیق اسی طرح باقی رہتی ہے بھائی. لہذا جب دوبارہ نکاح کر لیا بھائی تو یہ عورت عقد میں آ گئی، لیکن اگر یہ اس گھر میں پھر چلی گئی تو کیا ہو جائے گی؟ طلاق، وہ جو معلق طلاق تھی وہ واقع ہو جائے گی، طلاق واقع ہو جائے. ہاں نکاح ختم ہوا پہلی، جب طلاق واقع ہو گئی پہلی مرتبہ میں، اب یہ عورت ابھی نکاح نہیں ہوا اس گھر میں چلی گئی، اب وہ طلاق، اب وہ تعلیق والی طلاق متوجہ ہوئی بھائی. دخول دار پہ کیا تھی؟ طلاق معلق تھی، اب طلاق آنا چاہتی ہے لیکن اب تو یہ محل ہی نہیں، لہذا اب تعلیق کھل جائے گی، ختم ہو جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب دوبارہ اس سے نکاح کر لیتا ہے تو اب طلاق اس گھر میں جائے تو طلاق واقع نہیں. صورت بھی سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں بھائی؟ کہ طلاق کے بعد نکاح نہ ہوتے ہوئے اگر عورت اس گھر میں چلی جائے یا اس فعل کو کر لے تو وہ جو معلق طلاق ہے وہ اب واقع ہونا چاہے گی، لیکن اس وقت تو محل ہی نہیں، لہذا وہ بھی کیا ہو جائے گی؟ لغو چلی جائے گی، لغو چلی جائے گی. لیکن اگر اس نے نکاح کر لیا، وہ ابھی گھر میں نہیں گئی تھی، اور نکاح کرنے کے بعد اب وہ عورت گھر میں گئی تو اس پر وہ تیسری وہ طلاق واقع ہو جائے گی، وہ جو معلق تھی. تو تعلیق سے وہ طلاق معلق ہی رہتی ہے چاہے نکاح ٹوٹ بھی جائے. ہاں ایک صورت میں تعلیق بھی ختم ہو جاتی ہے، اگر تین طلاقوں سے جدا کی تھی عورت، کس کے ساتھ جدا کی؟ تین طلاقوں، طلاق کوئی معلق کی تھی، خاوند نے بیوی سے کہا تھا ان دخلت الدار فانت طالق، تو اگر اس گھر میں گئی تو تجھے طلاق ہے. عورت اس گھر میں ابھی نہیں گئی، بعد میں خاوند نے تین طلاقیں اکٹھی دے دیں، کیا ہوئی بھائی؟ وہ طلاق تو معلق ہے، واقع تو نہیں ہوئی نا، تو خاوند کو ابھی بھی تین طلاقوں کا اختیار ہے، تو خاوند نے تین طلاقیں دے دی. اب
تین طلاقیں دینے کے بعد بھئی اس سے نکاح بالکل ہی ختم ہو گیا، اب یہ اس خاوند کے پاس آ ہی نہیں سکتی جب تک کسی اور سے نکاح نہ کرے، اور پھر وہ اس سے صحبت کر کے طلاق نہ دے، اور درمیان میں عدت بھی دونوں طرف گزارے اور پھر آئے بھائی. تو لہذا اس صورت میں اگر تین طلاقوں سے جدائی آئے تو اس صورت میں وہ جو معلق طلاق ہوتی ہے وہ ختم ہو جایا کرتی ہے. پھر اب بعد میں نکاح کے بعد اس نے کسی اور عدت گزاری، کسی اور خاوند سے نکاح کیا، اس نے صحبت کی، پھر اس نے طلاق دے دی، پھر اس نے عدت گزاری، پھر اس خاوند نے نکاح کر لیا، اب وہ طلاق اس گھر میں وہ ابھی تک نہیں گئی، خاوند نے ایک طلاق پہلے معلق کر رکھی تھی لیکن تین کے ذریعے تعلق ٹوٹا تھا، لہذا اب اس گھر میں جائے تو طلاق واقع نہیں ہوگی کیونکہ جدائی کس کے ذریعے آئی تھی درمیان میں؟ تین طلاقوں کے ذریعے. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ تو یہی بتلانے لگے ہیں بھائی کہ ہم نے کہا نا پہلی طلاق معلق ہو گئی اور دوسری واقع ہو گئی، بھائی یہ معلق ہونے کا پھر کیا فائدہ ہے؟ کہتے ہیں بھائی وہ فائدہ تو تعلق الاول، اور پہلی طلاق معلق ہونے کا فائدہ یہ ہے کہ انہ ان ملکہ ثانیا بن نکاحی، کہ اگر یہ شخص اس کا مالک بن گیا دوسری مرتبہ نکاح کے ذریعے، وجد الشرط، اور پھر وہ شرط پائی گئی یعنی دخول دار پایا گیا، یقع الطلاق حینئذ بالتعلیق السابق، تو اس وقت طلاق واقع ہو جائے گی سابقہ تعلیق کی وجہ سے. ولا یقال اذا کان تراخی، جی کہتے ہیں یہ اعتراض نہ کریں بھائی، کوئی اعتراض کرنے والا یہ کہتا ہے کہ بھائی جب تراخی تکلم کے اندر بھی آ گئی ثم طالق، تو پھر یہ تو طالق اکیلا رہ گیا، طالق کیا ہوا تو کلام تو مکمل ہی نہیں ہوا بھائی، اور پھر صرف خبر ہے مولانا، جب کلام تام نہیں تو یہ تو فائدہ بھی کوئی نہیں دے گا، طلاق بھی واقع نہیں. کہتے ہیں نہیں بھائی، ظاہری صورت کے اعتبار سے تو کلام ملا ہوا تھا تو عطف صحیح تھا، تو اس عطف کے اعتبار سے یہاں کیا کر لیں گے، اس کے مطابق مبتدا محذوف نکال لیں گے. تو اس کا عطف کس پر تھا؟ پہلی طالق پر، اور اس کے لیے مبتدا کیا تھا؟ انتی. تو اس کے لیے بھی انتی کیا کر لیں گے؟ مبتدا محذوف نکال لیں گے، کیونکہ صورتن تو ہے بہرحال اس کے ساتھ ملا ہوا، عطف صحیح ہے. ولا یقال، اور یہ اعتراض نہ کیا، یہ نہ کہا جائے کہ اذا کانت تراخی فی التکلم، کہ جب تراخی تکلم کے اندر ہے، بقی قوله طالق بلا مبتدا، تو خاوند کا قول طالق جو دوسرا اس نے کہا بلا مبتدا، دوسرا اور تیسرا بلا مبتدا، وہ بغیر مبتدا کے باقی رہا، فکیف یقعو، پس وہ کیسے واقع ہوگی طلاق، لئن نقول، اس لیے کیونکہ ہم یہ کہتے ہیں یزمر المبتدا، کہ مبتدا کو کیا کیا جائے گا؟ مقدر نکالا جائے گا، بدلالت العطف، عطف کی دلالت کی وجہ سے، لئنہ ضروری، اس لیے کیونکہ وہ کیا ہے؟ ضروری ہے. فکأنہ قال، گویا کہ خاوند نے یوں کہا، ثم انت طالق، دیکھا مبتدا معذوف نکال لیا، بخلاف شرطی، بھائی جب مبتدا محذوف نکالا ہے تو شرطی تو محذوف نکالو ہر ایک کے ساتھ، شرط سب سے مقدم تھی، دوسرے کے لیے بھی کیا کرو شرط مقدر نکالو، تیسرے کے لیے بھی کیا کرو شرط. کہتے ہیں نہیں بھائی، شرط ایک زائد چیز ہے، وہ قید زائد ہوتی ہے، قید ہوا کرتی ہے، اس کے نکالنے کی ضرورت نہیں، لیکن مبتدا کی تو ضرورت ہے، اس کے بغیر تو کلام ہی تام نہیں ہوتا، تو جس کی ضرورت تھی اس کو نکالا ہم نے محذوف مانا، مقدر نکالا، اور جس کی جو ضرورت سے زائد ہے قید ہے یعنی شرط، اس کو محذوف اور مقدر ماننے کی ضرورت نہیں ہے. بخلاف شرطی، بخلاف شرط کے، فإنه زائد لا يحتاج الى تقدیره، کیونکہ وہ زائد ہے، وہ محتاج نہیں ہے اپنی تقدیر کی. وقالا، یہ تو امام صاحب کا مذہب تھا مولانا، وقالا صاحبین فرماتے ہیں، یتعلقن جميعا وينزلن على الترتيب، کہ تینوں طلاقیں کیا ہو جائیں گی؟ معلق ہو جائیں گی. وينزلن على الترتيب، اور نازل ہوں گی یعنی واقع ہوں گی ترتیب سے، چاہے شرط کو مقدم کرو چاہے شرط کو مؤخر کرو. صاحبین فرماتے ہیں تکلم کے اندر وصل ہے، جب تکلم میں وصل ہے تو تینوں طلاقوں کے ساتھ شرط ذکر ہو رہی ہے، تو شرط کے ساتھ تینوں معلق ہو جائیں گی، چنانچہ جب وہ اس گھر کے اندر جائے گی تو کیا ہو جائیں گی؟ تینوں طلاقیں ترتیب سے واقع ہوں گی. تو واقع ہوں گی، اب اس کا بھی لحاظ رکھنا، ایک واقع ہوگی پہلے، پھر دوسری، پھر تیسری، لیکن یہاں تو عورت غیر مدخول بھی ہے، ایک واقع ہوتے ہی کیا ہو جائے گی؟ وہ بائنا ہو جائے گی، تو باقی دو کیا ہو جائیں گی؟ لغو ہو جائیں گی.
تو تین ساری ترتیب سے واقع ہوں گی. لأن الوصل فی التکلم متحقق عندهما, اس لیے کیونکہ تکلم کے اندر وصل ثابت ہے صاحبین کے نزدیک, وہ متحقق ثابت ہے یعنی پایا جا رہا ہے. ولا فصل فی العبارت, اور عبارت میں فصل نہیں ہے, انفصال اور جدائی نہیں ہے. فیتعلق الکل بالشرط, تو ساری کی ساری جو ہے وہ متعلق ہو جائیں گی شرط کے ساتھ. سواء قدم الشرط او اخرہ, برابر ہے کہ وہ شرط کو مقدم کرے یا مؤخر کرے. ولیکن فی الوقوع ينزلن علی الترتیب, لیکن وقوع کے وقت واقع ہوں گی ترتیب سے. فإن کانت مدخولا بها یقع الصلاۃ, اگر عورت مدخول بها ہوئی یعنی اس کے ساتھ خامس صحبت کر چکا ہے, تو یقع الصلاۃ, تین طلاقیں واقع ہو جائیں گی. وإن لم تکن مدخولا بها, اور اگر وہ عورت مدخول بها نہیں ہے یعنی اس کے ساتھ خاوند نے صحبت نہیں کی, یقع الاول, تو پہلی طلاق واقع ہو جائے گی. وبانت بھی, اور وہ اس کی وجہ سے بائنہ ہو جائے گی. ولا یقع الثانی والثالث, اور دوسری اور تیسری واقع نہیں, وہ لغو چلی جائیں گی. واما عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ, اور باقی امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک, فإن کانت غیر مدخول بها, اگر وہ عورت غیر مدخول بها ہوئی یعنی اس کے ساتھ خامن نے صحبت نہیں کی ہے, فقد علمت حالها, تو تحقیق اس کا حال تو آپ جان چکے بھائی, وہ تو دونوں صورتیں متن میں ذکر ہو گئیں. وإن کانت مدخولا بها, اور اگر عورت ایسی ہے عورت مدخول بها یعنی خامن اسے صحبت کر چکا ہے, تو فإن قدم الجزاء, اگر خامن نے کیا کیا, جزا کو مقدم کیا یعنی شرط کو مؤخر کیا. کیسے کہا, انت طالق ثم طالق ثم طالق ان دخلت دار, تو انت طالق کہا ایک واقع ہو گئی, کچھ دیر بعد انت طالق کہا دوسری واقع ہو گئی, پھر کچھ دیر بعد کہا انت طالق ان دخلت دار, تو تیسری کیا ہو جائے گی, معلق ہو جائے گی. تو اس صورت کے اندر فَإِن قَدَّمَ الْجَزَاءَ, اگر اس نے جزا کو مقدم کر دیا یعنی شرط کو مؤخر کیا, یا قول اول والثانی فی الحال, تو اب پہلی اور دوسری فی الحال واقع ہو جائیں گی. وَتَعَلَّقَ الثَّالِثُ بِالشَّرْطِ, اور تیسری معلق ہو جائے گی شرط کے ساتھ. فَكَأَنَّهُ سَكَتَ عَلَى الْأَوَّلَيْنِ, گویا کہ وہ اس نے سکوت کیا پہلی دو پر. ثُمَّ قَالَ, پھر کہا, أَنْتِ طَالِقٌ إِنْ دَخَلْتِ الدَّارَ, پھر یہ تیسرا انت طالقون ان دخلت الدار کہا, اور یہ معلق ہو جائے گی. اور اگر شرط کو کیا شرط کو مقدم کیا, یوں کہا ان دخلت الدار فانت طالقون ثم طالقون ثم طالقون, تو پہلی طلاق تو کیا ہو جائے گی شرط کے ساتھ معلق, اور اگلی واقع تیسری بھی واقع ہو جائے گی. وَإِن قَدَّمَ الشَّرْطَ, اور اگر شرط کو مقدم کیا, تعلق الاول بِالشَّرْطِ, تو پہلی معلق ہو جائے گی شرط کے ساتھ. وَوَقَعَ الثَّانِي وَالثَّالِثُ فِي الْحَالِ لِمَا قُلْنَا, اور دوسری اور تیسری فی الحال ہی واقع ہو جائیں گی اس وجہ سے جو ہم نے ذکر کی, جو ہم نے کہا هَكَذَا قِيلَ, اس طرح کہا گیا ہے بھائی, یہ تقریر کی گئی ہے بھائی امام صاحب کے مذہب کی. وفی قوله علیہ الصلاۃ والسلام فلیکفر عن یمینہ ثم یأتی بالذی ہوا خیر, جی, اور حضور علیہ السلام کا قول بھائی, حضور علیہ السلام کا قول بھائی, فلیکفر عن یمینہ, پس چاہیے اس شخص کو کہ وہ اپنی قسم کا کفارہ دے, ثم یأتی بالذی ہوا خیر, پھر کر لے وہ کام جو بہتر ہے. بیان لمجاز کلمت ثم, یہ کلمہ ثم کے مجاز کا بیان ہے, بعد بیان حقیقتها, اس کی حقیقت کے بیان کے بعد بھئی, جی جی, یہاں بتلائیں گے مجازن ثم واو کے معنی میں ہے بھئی, اس حدیث میں کیا ہے ثم مجازن کس معنی میں ہے, واو کے معنی میں ہے بھئی. دیکھیے کہتے ہیں یہ مجاز کا بیان ہے. وجواب سوال مقدر, اور ایک سوال مقدر کا جواب ہے, وہ ہوا اور وہ یہ کہ ان شافعی رحمہ اللہ تعالی یقول بجواز تقدیم الکفارۃ بالمال علی الحنس, اس کے امام شافعی رحمہ اللہ جو ہیں کفارہ بالمال کے مقدم کرنے, حانث ہونے پر کفارہ بالمال کے مقدم کرنے کے جواز کے قائل ہیں.
بھئی ایک شخص کسی بات پر قسم اٹھا لیتا ہے، حدیث میں آتا ہے جس نے کسی بات پر کوئی قسم اٹھائی اور پھر دوسری بات کو اس سے بہتر پایا تو اسے چاہیے کہ وہ اپنی قسم کا کفارہ دے دے اور اس کام کو کر لے جو بہتر ہے۔ تو یہاں دیکھیے کفارے کا ذکر پہلے ہے، پھر ثم ہے، پھر اس کے بعد اس کام کو کرنے کا ذکر ہے، یعنی حانث ہونے کا ذکر بعد میں ہے۔ کس کا؟ حانث ہونے کا۔ تو کفارے کا ذکر پہلے آیا اور حانث ہونے کا ذکر۔ چنانچہ امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ کفارہ بالمال، کفارہ کفارہ بھائی قسم کا کیا کفارہ ہے جی؟ سب سے پہلے کیا کرے گا؟ غلام کو آزاد کرے، اور یا پھر دس مسکینوں کو کھانا کھلائے گا جی؟ کتنا کھلائے گا دس مسکینوں کو؟ دو وقت کا کھانا، ایک دن کی ضرورت ان کی پوری ہو، اور یا پھر یا ان کو کپڑے پہنا دیں، یا اگر ان کی استطاعت نہ ہو تو پھر کیا کریں؟ تین روزے رکھ لیں۔ اگر ان کی استطاعت نہ ہو پھر کیا کرے گا؟ ہاں اگر استطاعت ہے پھر تین روزوں کی اجازت نہیں۔ اچھا تو دیکھو امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ اس صورت میں، اب امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ کفارہ بالمال جو ہے حانث ہونے پر مقدم کیا جا سکتا ہے۔ کفارہ بالمال کیا ہے؟ حانث ہونے پر مقدم کیا جا سکتا ہے، جائز ہے، جائز ہے۔ اور کہاں سے استدلال کیا؟ اس حدیث سے استدلال کیا بھائی، کیونکہ اس میں کفارے کا ذکر پہلے ہے اور حانث ہونے کا ذکر بعد میں۔ معلوم کفارہ پہلے بھی دے سکتا ہے، ان کے نزدیک جائز ہے، جبکہ عند الاحناف بھائی کفارہ حانث ہونے کے بعد تو دیا جا سکتا ہے، حانث ہونے سے پہلے کفارہ دینا جائز نہیں، وہ کفارہ نہیں ادا ہوا بھائی۔ ویسے صدقہ آپ کی طرف سے ہو جائے گا لیکن کفارہ نہیں ادا ہوا جی۔ دیکھیے کہتے ہیں، اور وہ یہ ہے اس سوال مقدر، وہ یہ ہے کہ امام شافعی رحمہ اللہ جو ہیں یقول بجواز تقدیم الکفارہ بالمال علی الحنث، وہ حانث ہونے پر کفارہ بالمال کے مقدم کرنے کے جواز کے قائل ہیں، لانہ علیہ السلام قال، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من حلف علی یمین، جس نے قسم اٹھائی کسی بات پر، فرآ غیرہا خیرا منہا، پھر اس نے اس کے علاوہ کسی اور چیز کو بہتر جانا، فلیکفر عن یمینہ، پس اسے چاہیے کہ کفارہ دے اپنی قسم کا، ثم یأتی بالذی ہوا خیر، پھر وہ کام کر لے جو بہتر ہے، فاتیان الخیر کنایت عن الحنث، پس اس بہتر کام کا کرنا یہ کنایہ ہے حانث ہونے سے، یعنی حدیث میں آیا کہ پہلے کفارہ دے دے اور پھر کیا ہو جائے؟ حانث ہو جائے۔ وذکرہا بلفظ ثم، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ثم کے لفظ کے ساتھ ذکر فرمایا، بعد التکفیر، کس کے بعد؟ کفارہ دینے کے بعد بھائی، ثم تکفیر کفارے کے بعد، فعلم، پس جان لیا گیا کہ ان تقدیم الکفارت علی الحنث جائز، ان کے کفارے کا مقدم کرنا حانث ہونے پر یہ جائز ہے۔ فاجاب المصنف رحمہ اللہ، پر جواب دیا مصنف رحمہ اللہ نے کہ ان لفظ ثم فی ھذا الحدیث، کے ثم کا جو لفظ ہے اس حدیث کے اندر، استعیر بمعنى الواو، اس کو کیا کیا گیا ہے؟ مستعار لیا گیا ہے واو کے معنی میں، یعنی واو کے معنی میں بطور استعارہ کے استعمال ہوا ہے، عملا بحقیقت الامر، حقیقت امر پر عمل کرتے ہوئے، تدل علیہ الروایت الاخرى، جس پر دلالت کرتی ہے ایک دوسری روایت، دوسری حدیث بھائی،
اور وہ حدیث یہ ہے، وہی قوله علیہ السلام، اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول ہے، فلیاتی بالذی ہوا خیر ثم لیکفر عن یمینہ. دیکھو اس دوسری حدیث کے اندر خانص ہونے کا ذکر پہلے ہے اور کفارے کا ذکر بعد میں ہے بھائی. فَإِنَّهُ يَقْتَزِي تَقْدِيمَ الْحِنْسِ عَلَى الْكَفَارَةِ، اسی کیونکہ یہ حدیث تقاضا کرتی ہے حنس حانس ہونے کے مقدم کرنے کا کفارے پر، کہ حانس ہونا کیا ہو کفارے پر مقدم جو ہے مقدم ہو. فَوَجَبَ التَّطْبِيقُ بَيْنَهُمَا، تو وقت تطبیق ان کے درمیان واجب ہوئی. اب دو حدیثیں آئیں، ایک میں کیا ہے کفارے کا ذکر پہلے حانس ہونے کا ذکر بعد میں، اور دوسری حدیث میں حانس ہونے کا ذکر پہلے اور کفارے کا ذکر، تو اب ان میں تطبیق واجب ہوئی. تطبیق کا معنی ان میں مطابقت پیدا کرنا، باہم موافق بنانا ایک دوسرے کے بھائی، تاکہ اختلاف ختم ہو جائے. تو تطبیق واجب ہوئی بھی. ان یجعل ثم فی الروایت الاولی بمعنی الواوی، کہ بئی طور کے بنایا جائے ثم کو پہلی روایت کے اندر واو کے معنی میں، واو کے معنی میں. بھائی دیکھیے، اگر پہلے حدیث کو اپنے حال پر باقی رکھیں تو اس سے کیا معلوم ہوا کہ کفارہ کیا تھا، کفارہ پہلے دینا واجب ہے اور حانث ہونا بعد میں واجب ہے. امر کے صیغے ہے نا، امر کس لیے آتا ہے؟ وجوب کے لیے. اور درمیان میں ثم آیا تو اس سے پتا چلا کہ ہاں پہلے کفارہ دینا اور پھر حانث ہونا واجب ہے. یہ ترتیب سمجھ میں آئی. اور دوسری حدیث سے کیا معلوم ہوا کہ پہلے حانث ہونا پڑے گا پھر اس کے بعد کفارہ دے گا، یہ واجب ہے. تو دونوں میں کیا آیا؟ تعارض آیا مولانا. تو لہذا ہم نے کیا کیا، پہلی حدیث کے اندر ثم کو کس معنی میں لے لیا؟ واو کے معنی میں. اب دو امر رہ گئے وہاں، اور واو آتا ہے مطلق جمع کے لیے. بس اتنا پتہ لگا پہلی حدیث سے کہ کفارہ دینا بھی واجب، حانث ہونا بھی، امر وجوب کے لیے آتا ہے نا. اور واو نے کوئی ترتیب کا فائدہ دیا نہیں، ہاں صرف اتنا پتہ چلا دونوں چیزیں واجب ہو گئی ہمارا نا. اس صورت میں کفارہ دینا بھی واجب اور حانث ہونا بھی واجب بھائی. اور ترتیب کا فائدہ اس دوسری روایت نے دیا بھائی، وہاں ثم اپنے ہی معنی پر ہے، معلوم ہوا حانث ہونا مقدم ہو، اس کو مقدم کرنا پڑے گا اور کفارے کو مؤخر، یہ واجب ہے. تو ترتیب کا پتہ دوسری روایت سے چلا، اور اس روایت سے صرف کس چیز کا پتہ چلا؟ وجوب کفارہ اور وجوب حنث کا پتہ لگا. فَيُفْهَمُ مِنْهُ، پس پہلی روایت میں جب ہم نے واو کو ثم کو واو کے معنی میں لیا، فَيُفْهَمُ مِنْهُ وُجُوبُ كِلَا الْأَمْرَيْنِ، پس سمجھا جائے گا اس سے دونوں چیزوں کے وجوب کا، دونوں امور کے. کون سے دونوں؟ عَنِ الْكَفَّارَةِ وَالْحِنْثَ، یعنی کفارہ اور حانث ہونا. من غیر تقدیم احدہما علی الآخر، بغیر اس کے کہ ایک کو دوسرے پر مقدم کیا جائے. ثم يفهم الترتيب، پھر ترتیب کو سمجھا گیا. وہ تقدیم الحنث علی الکفارۃ من الرواۃ الاخرى، اور وہ حانث ہونے کو مقدم کرنا ہے کفارے پر. اس کا پتہ چلا اس ترتیب کا کس سے؟ من الرواۃ الاخرى، دوسری روایت سے. بات سمجھ میں آ گئی؟ سوال پیدا ہوا اس کا عکس کیوں نہیں کیا گیا؟ دوسری روایت میں کیا کرتے؟ ثم کو واو کے معنی میں لے لیتے، اور اس پہلی روایت میں ثم کو اپنے ہی معنی پر باقی رکھتے. تو اس صورت میں کیا ہوتا؟ کفارے کا مقدم کرنا حانث ہونے پر واجب ہوتا. تو آپ عکس کر لیتے، کہتے ہیں ولم یوکس، اس کا عکس نہیں کیا گیا بھائی، کیونکہ اس سے کئی خرابیاں لازم آ رہی تھیں. دیکھیے ولم یوکس، اس کا عکس نہیں کیا گیا. لأن تقدیم الکفارت علی الحنث غیر واجب بالاتفاق، اس لیے کیونکہ کفارے کا مقدم کرنا حانث ہونے پر یہ واجب نہیں ہے بالاتفاق بھائی. اگر پہلی روایت کو اپنے حال پر باقی رکھتے پھر تو کیا بات ہوتی؟ کہ تقدیم کفارہ علی الحنث واجب ہے، حالانکہ بالاتفاق مولانا تقدیم کفارہ علی الحنث
واجب نہیں. امام شافعی رحمہ اللہ بھی جواز کے قائل ہیں، جائز ہے مقدم کرنا، واجب نہیں ہے بھائی. تو یہ خرابی آتی، غایتہ انتہائی یہ ہوتی، غایتہ انتہائی بات یہ ہے کہ انہ جائز عند شافعی رحمہ اللہ، کہ یہ جائز ہے امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک. فلو عملنا بالروایت الاولات، اگر ہم عمل کرتے پہلی روایت پر، یلزم وجوب تقدیم الکفارت علی الحنسی، تو لازم آتا حانث ہونے پر کفارے کے مقدم کرنے کا وجوب، یعنی تقدیم کفارے کے وجوب کا وجوب لازم آتا حانث ہونے پر. وہ خلاف الاجماع، اور یہ کیا ہے؟ خلاف الاجماع ہو جی. ایک یہ خرابی لازم آتی. دوسری، وَيَلْزَمُ تَخْصِيصُ الْكَفَّارَةِ بِالْمَالِ مِنْ غَيْرِ مُرَجِّحٍ جی. مرجح ہے آپ کی کتاب میں، مرجح ہا ہونی چاہیے عین کی جگہ پر. وَيَلْزَمُ تَخْصِيصُ الْكَفَّارَةِ بِالْمَالِ مِنْ غَيْرِ مُرَجِّحٍ، اور لازم آتا کفارے بالمال کی تخصیص بغیر کسی مرجح کے. بھئی کفارہ بالمال امام شافعی رحمہ اللہ نے فرمایا وہ مقدم کرنا جائز ہے مولانا، اور صورت جائز نہیں ہے بھئی، روزے وغیرہ اس سے پہلے نہیں رکھ سکتا. تو اس صورت میں تقدیم کفارہ بالمال جو ہے اس کی تخصیص لازم آتی بغیر کسی مرجح کے، بھئی کوئی مرجح ترجیح دینے والی چیز بھی نہیں، اس کے بغیر یہ لازم آتا جیسے کہ امام شافعی رحمہ اللہ کا قول ہے. دوسری خرابی لازم آتی بھائی، دیکھیے امام شافعی رحمہ اللہ بھی وہ فرماتے ہیں کہ مطلق کفارہ کو حانث ہونے پر مقدم کرنا جائز نہیں ہے، یعنی صرف کفارہ بالمال جب ہو تب تو اس کو مقدم کرنا جائز ہے، اگر کفارہ بالصوم ہو تو پھر مقدم کرنا جائز نہیں. تو اگر پہلی روایت پر عمل کیا جائے اس میں تو مطلق کفارے کا ذکر ہے کہ مطلق کفارے کو کیا کر دو، مطلق کفارہ اگر اس سے جواز بھی ہم مراد لیں، امر ہے، امر اباحت اور جواز کے لیے بھی آتا ہے، تو اگر ہم امر کو اباحت کے معنی میں بھی لے لیں تو بھی اس حدیث سے یہ مفہوم ہوتا ہے کہ کفارے کو حانث ہونے پر مقدم کرنا جائز ہے. توجہ ہے سبق کی طرح، کفارے کو حانث ہونے پر مقدم کرنا جائز ہے، لیکن کفارہ تو پھر دو طرح پر دیا جا سکتا ہے، کفارہ بالمال بھی ہو سکتا ہے اور کفارہ بالصوم بھی ہو سکتا ہے، لہذا دونوں کو مقدم، دونوں کی تقدیم جائز ہونی چاہیے. لیکن امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں، صرف کفارہ بالمال اس کو تو مقدم کرنا جائز ہے، کفارہ بالصوم کو مقدم کرنا جائز نہیں. تو اس صورت میں اگر پہلی حدیث کو اسی طرح سما کو اپنے معنی پر رکھا جائے تو پھر یہ پھر اس صورت میں تو دونوں کفاروں کو تقدیم جائز ہونی چاہیے، اور امام شافعی رحمہ اللہ صرف کس کی تخصیص کرتے ہیں؟ کفارہ بالمال کی تخصیص کرتے ہیں. تو یہ جو کفارہ بالمال کی تخصیص ہے یہ بغیر کسی مرجح کے ہے، کس بات پر، کس بنا پر اس کو ترجیح دی، اس کے اندر تقدیم جائز ہے، دوسرے میں تقدیم جائز نہیں بھائی. تو یہ خرابی لازم آتی ہے. سورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے وَيَلْزَمُ تَخْصِيصُ الْكَفَّارَةِ بِالْمَالِ مِنْ غَيْرِ مُرَجِّحٍ، لازم آتا ہے کفارہ بالمال کی تخصیص بغیر کسی مرجح، کوئی ترجیح دینے والی چیز نہیں ہے کس بنا پر اس کو مقدم کرنا جائز ہے اور دوسرے کو جائز نہیں. وَيَلْزَمُ إِلْغَاءُ الرِّوَايَةِ الْأُخْرَى، اور لازم آتا ہے دوسری روایت کو لغو کر دینا. کیا ہوتا؟ لغو کر دینا لازم آتا بھائی. تو یہ تین وجہیں لازم آ رہی تھیں اس لیے ہم نے عکس نہیں کیا اس کا. فلذا عملنا بالروایت الاخرى، اسی وجہ سے ہم نے عمل کیا دوسری روایت پر. وجعلنا لفظ ثم فی الاولى بمعنى الواو، اور لفظ ثم کو پہلی روایت میں واو کے معنی میں بنا دیا. ليبقى الامر على حقيقته، تاکہ امر اپنی حقیقت پر باقی رہے. لأن المجاز في الحرف خير من المجاز في الفعل، اس لیے کیونکہ مجاز في الحرف یہ بہتر ہے مجاز في الفعل سے.
مجاز فی الفعل کس طرح کہتے ہیں، بحمل الامر علی الاباحۃ و نحویہا، محمول کرنا حمل امر کو محمول کرنا اباحت اور اس جیسے معنی پر، یہ مجاز فی الفعل ہے۔ بھائی دیکھیے ذرا وہ پچھلا صفحہ نکالیں، یہ وہ حدیث، یہاں پر ہم نے سما کو کس معنی میں لیا؟ واو کے معنی میں لیا، تو مجاز فی الحرف کیا، کیا کیا؟ مجاز فی الحرف۔ اور امام شافعی رحمۃ اللہ جو ہیں، امام شافعی رحمۃ اللہ، انہوں نے کیا ذکر فرمایا کہ سما اپنے معنی پر ہے، ہاں کفارے کو مقدم کرنا جائز ہے، کفارے کو مقدم کرنا جائز ہے، اور آ رہا ہے فلیکفر امر، اور امر کا حقیقی معنی کیا ہے؟ وجوب۔ تو انہوں نے وجوب والا معنی کیا یا مجازی معنی جواز کے کیے؟ مجازی معنی اباحت کے کیے اور جواز کے کیے مولانا۔ تو انہوں نے ان کے قول کو لیں تو اس صورت میں مجاز فی الفعل لازم آتا ہے، فعل کے اندر کون سا معنی لیا بھائی؟ اور ہمارا قول لے تو اس صورت میں حرف کے اندر کیا آتا ہے؟ مجاز لازم آتا ہے، اور مجاز فی الحرف بہتر ہے کس سے؟ مجاز فی الفعل سے۔ بھائی سمجھ رہے؟ تو بحمل الامر علی الاباحۃ و نحویہا، یہ وہ امر کا جو مجاز فعل کے اندر لازم آ رہا ہے اس کو بیان کر رہے ہیں، بئی صورت کے محمول کیا جائے گا امر کو کس پر؟ اباحت وغیرہ جیسے معنی پر، یہ مجاز فی الفعل کرنا لازم، اس سے اولا ہے مجاز فی الحرف۔ بھائی تو ہم نے مجاز فی الحرف کیا بھائی۔ وبل اثبات ما بعده، اور بل جو آتا ہے ما بعد کی اثبات کے لیے آتا ہے، والاعراض عما قبلها، بل جو آتا ہے ما بعد کی اثبات کے لیے اور ما قبل کے اعراض کے لیے آتا ہے، على سبیل التدارک تلافی کے طور پر، کس طریقے پر؟ تلافی کے طریقے پر۔ بھائی اب بل کی بحث شروع کر رہے ہیں بھائی، بھائی دیکھیے بل آتا ہے غلطی کے تدارک کے لیے، میں آپ سے کہنا چاہتا تھا جاءنی عمرو، جلدی میں میں کہہ بیٹھا جاءنی زید، اور کہنا کیا چاہتا تھا؟ تو میں اب بل کے ذریعے اپنی اس غلطی کا تدارک فوراً کرتا ہوں، میں نے کہا جاءنی زید بل عمرو، دیکھو میں نے فوراً کیا کہ اپنی غلطی کا تدارک کیا، اس کی تلافی کی مولانا، کس کے ذریعے؟ بل کے ذریعے۔ بھائی تو دیکھو جاءنی زید بل عمرو، مجیت کس کے لیے ثابت ہے؟ یاد رکھو یہ ما بعد کے لیے اثبات ہوا، ما قبل سے اعراض ہوا۔ جاءنی زید بل عمرو کا کیا معنی؟ کون آیا میرے پاس؟ عمر آیا ہے، اور زید نہیں نہیں یہ ترجمہ نہیں، زید مسکوت عنہ ہے، اس کے بارے میں سکوت ہے، ہو سکتا ہے وہ آیا ہو سکتا ہے نہ آیا، دونوں احتمال ہیں اس کے اندر، یہ نہیں کہ اس کی نفی کر دی میں نے، میں نے صرف یہ بتلایا بل کے ذریعے۔ بھئی میرا ارادہ مجیت عمر کو بیان کرنا تھا، غلطی سے کس کو میں بیان کر بیٹھا؟ ہاں میں غلطی سے کس کو بیان کر بیٹھا؟ مجیت زید کو بیان کر بیٹھا، میرا مقصد بیان کرنا تھا مجیت عمر کو، میں نے اس غلطی کا تدارک کیا بل کے ذریعے، تو عمر کے لیے مجیت ثابت ہے۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں دیکھو بل کے ما بعد کے لیے اس بات حکم ہوا، اور ما قبل سے کیا کیا میں نے؟ اعراض کر لیا بل کے ذریعے، تو یہ معنی نہیں کہ وہ نہیں آیا، وہ مسکوت عنہ ہے، اس کے بارے میں سکوت ہے، ہو سکتا ہے وہ آیا ہو سکتا ہے۔ ہاں اگر بل سے پہلے میں لا لے آتا پھر زید کی مجیت کی نفی ہو جاتی، میں نے کہا جاءنی زید لا بل عمرو، جاءنی زید لا بل عمرو، اب زید سے مجیت کی نفی ہوئی، لیکن بل کی وجہ سے یا لا کی وجہ سے؟ لا کی وجہ سے نفی ہوئی ہے زید سے، سورہ سمجھے؟ تو بل جو ہے ما قبل سے حکم کی نفی نہیں کرتا بھائی۔
یہی بات کر رہے ہیں، کہتے ہیں وَبَلِّ اِثْبَاتِ مَا بَعْدَهُ وَالْإِعْرَاضِ عَمَّا قَبْلَهُ، بل جو بل ما بعد کے اثبات کے لیے ہے، وَالْإِعْرَاضِ عَمَّا قَبْلَهُ اور ما قبل سے اعراض کے لیے ہے، عَلَى سَبِيلِ التَّدَارُكِ تدارک کے طریقے پر، یعنی تلافی کے طریقے پر، اَي تَدَارُكِ الْغَلَطِ یعنی غلطی کی تلافی کے طور پر، بیمانے بئی مانے کہ انا غلطنا فی تکلم ما قبل بل، کہ ہم نے غلطی کی ہے بل سے ما قبل کے تکلم کے اندر، اذ لم یکن مقصودا لنا، اس لیے کیونکہ وہ ہمارا مقصود نہیں تھا، وانما المقصود ما بعده اور مقصود تو اس کا ما بعد تھا، لا انه خطا فی الواقع، ہاں یہ معنی نہیں کہ ہم نے غلطی کی، غلطی کا یہ معنی نہیں کہ واقع میں غلطی، واقع میں زید کے لیے مجیت ثابت نہیں ہے، بلکہ کس چیز میں ہے، ہمارے ارادے میں غلطی ہوئی، میں نے کہا نا جاءنی زید بل عامر، تو میں نے غلطی کی، غلطی کی، لیکن کس چیز میں غلطی کی، جی اپنے مقصود میں غلطی کی، اپنے مقصد میں غلطی کی، میرا ارادہ کیا کہنے کا تھا، جانی عمر ان کہنے کا ارادہ تھا، لیکن غلطی سے زبان سے کیا کہہ بیٹھا ہوں، جانی زیدن، تو یہ مقصود میں اس کے اندر میں نے غلطی کی ہے، واقع کے اعتبار سے خطا نہیں، واقع کے اعتبار سے خطا کیسے ہوتا، میں کہہ رہا ہوں جانی زیدن، یہ خطا کب ہوگا، جب زید نہ آیا ہو، جب زید نہ آیا تو اس صورت میں تو زید کی کیا ہو جائے گی، نفی، حالانکہ بل ما قبل کی نفی کا فائدہ نہیں دیتا، بھائی یہ معنی ہے کہ لا انہ خطا فی الواقع، یہ نہیں کہ وہ واقع کے اعتبار سے، وہ نفس الامری اور نفس الامر کے اعتبار سے یہ خطا ہے، فَإِذَا قُلْتَ جَاءَنِي زَيْدٌ بَلْ عَمْرٌ، جب آپ کہتے ہیں جَاءَنِي زَيْدٌ بَلْ عَمْرٌ کَانَ مَعْنَاهُ، تو اس کا معنی یہ ہے کہ ان المقصود اثبات المجيء لعمر لا لزيد، کہ مقصود جو ہے وہ مجیت کا ثابت کرنا ہے عمر کے لیے، لا لزید نہ کہ زید کے لیے، فزید یحتمل مجیئہ وعدمہ، پس زید وہ احتمال رکھتا ہے اپنی مجیت کا بھی اور عدم مجیت کا بھی، فاذا زدت علیہ لا، جب آپ اس پر لا بڑھا دیں، فتقول، اوپس آپ یوں کہیں جاءنی زید لا بل عمر، اب لا بڑھا دیا تو کان نصا فی نفی المجیء عن زید، تو اس صورت میں یہ کلام نص ہوگا زید سے مجیت کی نفی کے اندر، بھائی یعنی تصریح ہوگی، بھائی صراحتن آپ نے کیا کر دی، زید سے مجیت کی نفی کر دی، ھذا اذا جاء فی الاثبات، یہ اس وقت ہے جب بل جو ہے اثبات کے اندر آئے، یعنی کلام مثبت، جاءنی زید بل عمرو، کوئی حرف نفی آیا نہیں، تو یہ کلام مثبت کے اندر یہ بات تھی کہ اول سے اعراض ہوتا ہے اور ثانی کے لیے حکم کا اثبات ہوتا ہے، وَإِن جَاءَ فِي النَّفِي، اور اگر بل نفی کے اندر، کلام نفی کے اندر آئے، یعنی کلام منفی میں آئے، یعنی اس سے ما قبل کلام منفی ہو، بِأَن يُقَالَ، بَئِن طور کے یوں کہا جائے، مَا جَاءَنِي زَيْدٌ بَلْ عَمْرٌ، میرے پاس زید نہیں آیا بلکہ عمر، کیا معنی ہوگا بھائی، بل جو ہوتا ہے، بل یاد رکھو یہ ما قبل میں جو حکم تھا اس کو پھیر کر ما بعد کی طرف لے جاتا ہے، میں نے جب کہا تھا جانی زید بل عمر، بل سے پہلے کس چیز کا حکم لگایا جا رہا تھا زید پر، مجیت، بل نے اسی مجیت کو زید سے اٹھایا اور کس کی طرف پھیر دیا، عمر کی طرف پھیر دیا، اب کلام منفی کے اندر بھی ما قبل میں مجیت ہے یا عدم مجیت ہے، عدم مجیت، تو چنانچہ اسی عدم مجیت کو بل پھیر کر کس کی طرف لے جائے گا، عمر کی طرف، کیا معنی کہ عمر نہیں آیا اور باقی زید مسکوت عنہ ہے، ہو سکتا ہے آیا ہو سکتا ہے، یہ بعض علماء کا مذہب ہے کہ بل چونکہ پھیر دیتا ہے ما قبل کے حکم کو، اور کلام منفی میں جب وہ ما قبل میں حکم منفی ہے تو اسی منفی حکم کو ما بعد کی طرف پھیر دے گا، جبکہ بعض علماء فرماتے ہیں نہیں، اس صورت میں زید کے لیے مجیت ثابت ہوگی، کیا ثابت ہوگی، یعنی کلام منفی کو نہیں پھیرے گا بلکہ کلام مثبت کو کیا کرے گا،
حکم مثبت کو ثانی کے لیے ثابت کر دے گا. تو اس قول کے مطابق ما جاءنی زید بل عمر، کیا معنی؟ عمر آیا ہے، اس نفی کو کس سے بدل دیا؟ اس بات سے. اور پھر اس کو کس کے لیے ثابت کر دیا؟ ما بعد کے لیے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو بعض علماء کے نزدیک اسی نفی کلام حکم منفی ہے، تو حکم منفی ہی کو بل پھیر کر ما بعد کے لیے ثابت کرے گا، اور بعض کہتے ہیں نہیں، بل کیا کرے گا؟ پہلے کیا کریں گے؟ اس حکم منفی کو کس سے بدل دے گا؟ مثبت سے، اور پھر اس کو بل ثابت کر دے گا ما بعد کے لیے. تو پہلے قول کے مطابق کلام کا معنی ہوا عمر نہیں آیا، زید مسکوت عنہ ہے. دوسرے کے مطابق عمر آیا ہے اور زید کیا ہے؟ مسکوت عنہ ہے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی کہتے ہیں وہ انجا فی نفی، اور اگر بل کلام منفی کے اندر آیا بھی این یقال بئی طور کہ یوں کہا جائے ما جا انی زید بل عمر فقیل یصرف النفی الى عمر، تو کہا گیا ہے کہ پھیر دے گا نفی کو عمر کی طرف. وقیل یصرف الاثبات الیہ، اور کہا گیا ہے کہ اس بات کو اس کی طرف پھیر دے گا. علامہ عرف فی النحو، بنا بر اس کے جو کہ کس کے اندر جانا گیا ہے؟ علم نحو کے اندر. چلیے بس مولانا، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.